السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ایک بھائی سوال پوچھتے ہیں کہ اگر ہم چار رکعت سنت پڑھیں, ظہر کی, عصر کی, عشاء سے پہلے کی, جو چار رکعت سنت ہوتی ہیں, تو ہم یہ پڑھیں تو کیا ہم اس میں ترتیباً اسٹیپ بائی اسٹیپ ایک کے بعد دوسرا چاروں قل پڑھ سکتے ہیں, جیسے پہلے قل یا ایھا الکافرون, پھر قل ھو اللہ احد, پھر قل اعوذ برب الفلق, پھر قل اعوذ برب الناس؟ تو بالکل پڑھ سکتے ہیں, کوئی بھی دقت نہیں ہے. ہاں اگر کوئی بندہ سستی کی وجہ سے جو بیچ میں صورتیں رہ جاتی ہیں, جیسے قل یا ایھا الکافرون کے بعد اذا جاء نصر اللہ اور سورہ تبت یدا رہ جاتی ہے, پھر آتی ہے قل ھو اللہ احد اور پھر وہ ترتیب سے آتی ہیں, تو اگر کوئی سستی کی وجہ سے چھوڑے تو یہ ٹھیک نہیں ہے, نامناسب ہے اور غلط بھی ہے. لیکن اگر کوئی برکتیں اور فضائل ان کے سننے کے بعد یہ چاروں صورتیں ترتیب سے پڑھتا ہے چار رکعت والی نماز میں, تو کوئی بھی دقت نہیں ہے, چاروں قل پڑھے جا سکتے ہیں. امید کرتا ہوں کہ بات سمجھ میں آ گئی ہوگی. اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق دے. آمین. اللہ حافظ.